बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माय यूट्यूब चैनल सबा अरूज का किचन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जी फ्राइडे और थर्सडे संडे सब रूटीन इकट्ठी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हुआ यूँ था कि आज सालन घर पे बना नहीं हुआ था, फिर मैं बाज़ार गई बेटों के साथ। आइसक्रीम भी वहाँ पे उन्होंने एंजॉय की। वीडियो मुझे बनाते हुए थोड़ी सी ना हिचकिचाहट होती है क्योंकि हमारा ये पिंड कुछ इस तरह का है। तो यहाँ पे मैंने वहाँ से कबाब लिए, दही भल्ले लिए, चटनी शटनी ली और रोटियाँ ली। कुछ घर में पड़ी हुई थी, बना के रखी हुई थी, तो कुछ मैंने बाज़ार के लिए। मुझे बाज़ार की अच्छी लगती कबाब शबाब के साथ, यहाँ आलू गोश्त के साथ बहुत मज़े की तंदूर की रोटी लगती है। तो उसके बाद सुबह हुई तो इतने बादल आए माशाल्लाह से, इतनी बारिश। अब तो डेली एक टाइम बारिश होती है। तो काले घटा आई और उसने बारिश, इतना खूबसूरत मंज़र बन गया था। बहुत अच्छी बारिश हो रही थी। तो यहाँ पे बारिश इतनी खूबसूरत हो रही थी और पहले हल्की हल्की स्टार्ट हुई, फिर इतना ज़्यादा एकदम से देखें बारिश स्टार्ट हो गई। तो मैं कमरे में ही बैठी हुई थी, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि पानी यहाँ पे सारा जमा हो जाता है। तो फर्श पे ना एक साइड की तरफ बना हुआ है जिसकी वजह से ना सारा पानी एक तरफ जमा हो जाता है, फिर निकालना होता है वैपर शैपर या झाड़ू के साथ, फिर उसको निकालना होता है। यहाँ पे बेटे मेरे बैठा हुआ था माशाल्लाह से, वो फिर चाय, आपको पता है कि मौसम अच्छा हो तो फिर बच्चे भी चाय मांगते हैं। तो मैं बहुत कम इनको चाय देती हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा रट्टा डाल डूल के ये चाय मांग रहे थे। फिर उसके बाद चाय शाय पी, नाश्ता किया हम सब ने। तो सफाई वगैरह सिस्टर कर रही थी, फ़र्श पे ना ये लगा रही थी पोछा, सर्फ के पानी में डिप करके अच्छी तरह से लगा रही थी। बाद में सादे पानी के साथ इसको वॉश करी क्योंकि बैठना होता है ना, इसलिए ये सारा कुछ साफ़ करती है वो। तो छोटी सिस्टर जो है ये फिर सफाई वाला काम वो कर लेती है, बर्तन बड़ी सिस्टर वगैरह या मैं धो देती हूँ अम्मी के। और इस तरह बस मिल बांट के काम हो जाता है। लड़ाई भी होती है, ऐसा नहीं कि लड़ाई नहीं होती। लड़ाई किस घर में। पोछा वगैरह यहाँ पे वो लगा रही थी और अच्छी तरह से फ्रेश वगैरह को उसने साफ़ किया। तो उसके बाद जी मैंने कुछ छत का व्यू आपको करवाना था। ये सुबह सुबह का टाइम था, मौसम भी अच्छा बना हुआ था। तकरीबन 12-1 का कह लें, सुबह भी नहीं था, या दोपहर का टाइम कह लें, इसके राउंड बाउंड था। तो यहाँ पे परिंदे उड़ते हुए खूबसूरत से मंज़र बहुत सुहाना लगता है जब पंछी हवा में उड़ते हैं। क्या ज़िंदगी है भाई इनकी। और आसमान बिल्कुल नीला और ब्लैक और हर शेड में नज़र आ रहा था। और अम्मी मुझे और हम सब बच्चों को सेब एप्पल जो हम बेड के ऊपर छत पे खा रहे थे और सबको वो काट काट के दे रही थी। ज़रूरी नहीं है कि हर बंदे को सुलह मारनी चाहिए, ज़रूरी नहीं कि हम बदहुद ही खा लें, ऐसे नहीं है हम बिल्कुल भी। तो सब बच्चे भी खा रहे थे। और यहाँ पे जो है ना हमारी छोटी छोटी जो बकरियाँ हैं ना, ये मेरे ताया अबू के बेटे लेके आए हैं। बड़ी खूबसूरत हैं, यकीन माने इनको हाथ लगाते इतना सुकून होता है। जैसे वेलवेट और रेशम के इनके बाल हैं, इतने खूबसूरत है। ये नस्ली बकरियां वो लेके आया। तो बच्चे भी उसके पीछे भाग रहे थे। मैंने कहा ऊपर लेके आओ ज़रा, हम इनसे खेलें। और मेरे बेटे भी इनके साथ खेल रहे थे। बड़े खूबसूरत ये मुझे ना जानवर लगते हैं, ये छोटे छोटे जो ये मुझे डॉग बिल्कुल पसंद नहीं, कैट भी नहीं पसंद। मुझे इस तरह के जानवर बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो ये घर में उसने रखे हुए हैं, लेकिन हत्ता के नीचे फ़र्श है, लेकिन पता नहीं उसकी बहुत ज़्यादा इनकी केयर करता है। डब्बे का दूध लेके आता है, डॉक्टर को चेकअप करवाता है इनका प्रॉपर। तो इस तरह से वो बहुत ज़्यादा इनकी केयर करता है। और माशाल्लाह से जब ये ऊपर आई हैं ना तो बड़ा ज़्यादा इन्होंने इंजॉय किया। ये दोनों ही बकरियाँ हैं, तो छोटी छोटी हैं, बहुत खूबसूरत है। ये मेमे से हैं, छोटे से। तो हम सब खेल रहे थे ऊपर। उसके बाद जी मैं नीचे आ गई। नीचे आने के बाद जी मैंने वेजिटेबल को काटा, अब्बू लेके आए हुए थे। आज बना रही हूँ वेजिटेबल मैक्रोनी। पहले भी रेसिपी आपके साथ मैंने शेयर की हुई है, तो आज फिर मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो उम्मीद है कि आपको मेरे चैनल ज़रूर पसंद आता होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किया करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें, कमेंट किया करें। कुछ ऐसे हैं जो सब्सक्राइब करके उनको ना अनलाइक कर देते हैं, बहुत दुख होता है। फिर मैं किचन में आ गई। किचन में आके मैंने फिर तैयारी की। ये मैं हमेशा जो है ना मैक्रोनी को भिगो के फिर इसको यूज़ करती हूँ, क्योंकि मैक्रोनी जो है ना ये सबसे बेस्ट होती है और बहुत अच्छा लगता है कि इसको जब भिगो के हम इसको बॉयल करते हैं नमक और घी थोड़ा सा डाल के, तो ये बड़ी अच्छी सी और इसका बड़ा अच्छा सा टेस्ट आता है। तो मैंने मैक्रोनी में डाला आधी चम्मच नमक, इससे भी कम,
اور 1 چمچ میں نے اس میں آئل ڈالا تھا تاکہ یہ آپس میں چپکے نہیں، اور ماشاءاللہ سے بہت اچھی سی ہو گئی تھی۔ اور پھر میں نے اتار کے رکھ لیا۔ اس میں میں نے ڈالا گھی، اس کے بعد میں نے لہسن کو اچھی طرح سے کوٹ لیا تھا۔ اس کے بعد میں نے اس کے اندر ایڈ کیا لہسن، آپ اس کے اندر ایڈ کریں زیرہ، کالی مرچ وغیرہ سب کچھ ڈال کے اس کو فرائی کر سکتے ہیں، لیکن میں سب سے پہلے لہسن کو فرائی کیا۔ اس کے بعد میں نے اس کے اندر ایڈ کیا پیاز کاٹ کے۔ تو مجھے لہسن جو جلا ہوا ہوتا ہے نا اس کی اسمیل اچھی نہیں لگتی، تو مجھے لگ رہا تھا جیسے یہ جل رہا ہے۔ تو پھر اس کے بعد میں نے فوراً سے پیاز کو اس کے اندر واش کر کے ڈالا ہے۔ کاٹ رہی ہوں اب میں پیاز۔ تو بڑی اچھی یہ مکرونی بنتی، بچے بھی شوق سے کھا لیتے۔ مجھے کافی ٹائم ہو گیا تھا، تقریباً یہ 8-9 کا ٹائم تھا جب میں یہ بنا رہی تھی۔ آج کھانے کا موڈ نہیں تھا، اس لیے پھر آج مکرونی اور چائے اس طرح کی چیزیں آج ہم نے بنا کے کھائی ہیں۔ ابو میرے تو اس کو روٹی کے ساتھ کھا رہے تھے۔ ایسا بھی ہوتا ہے کیا؟ کون کون سا مکرونی کو روٹی کے ساتھ کھاتا ہے؟ بھئی میں تو ویسے ہی انجوائے کرتی ہوں، مجھے تو یہ کریم میں بھی بڑی اچھی لگتی ہے، مجھے یہ کیچپ میں بھی بہت اچھی لگتی ہے، مجھے یہ ویجیٹیبل میں بھی بہت اچھی لگتی ہے، یہ تو ہر چیز میں بہت یمی لگتی ہے، لیکن روٹی کے ساتھ میں بالکل نہیں کھاتی۔ پیاز کو اچھی طرح سے فرائی کر لیں بھی۔ آپ اس کے اندر آپ نے جو مٹیریل ڈالنا ہے، جو میرے پاس پڑا ہوا تھا وہی میں نے ڈال دیا۔ اس کے اندر میں نے جو مٹیریل تیار کیا ہوا تھا ویجیٹیبل کا، وہ گاجر تھی، چائنیز شملہ تھی اور بند گوبھی تھی، اس کے اندر پھر میں نے ایڈ کی۔ اور جو مکرونی کا پانی ہوتا ہے نا ڈال دیں، جو مکرونی کا پانی ہے وہ اس طرح ہوتا ہے کہ جب اس کے اندر ڈالیں تو اس کے بہت اچھا وہ نا ہلکا ہلکا لیسلا پن سا آتا ہے، وہ بڑا اچھا لگتا ہے اور مزے بھی، کھانے میں بھی ٹیسٹ دیتا ہے وہ۔ تو آپ اچھی طرح سے اس کو فرائی کریں۔ فرائی کرنے کے بعد آپ نے اس کے اندر کالی مرچ، ٹھیک ہے، یہ ایڈ کر دی، نمک، مرچ، گھر کے جو بھی مسالے آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینے۔ اور جو بھی میرے پاس تھا، کیونکہ شام کا ٹائم تھا، جو بھی تھا وہ میں نے اس کے اندر، اور مکرونی مسالہ میں بازار سے لے کے آئی ہوئی تھی، وہ میں نے پھر نکال کے اس کے اندر سے، یہ دیکھیں میں نے نا بازار سے اس کو لیا ہے، تو اب میں اس کے اندر ڈال رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ 1 چمچ ڈالیں، 2 چمچ اپنے ٹیسٹ کے مطابق، کیونکہ اس میں ذرا تیکھا سا ٹیسٹ ہوتا ہے، تو اس حساب سے پھر بچوں نے بھی کھانی ہوتی ہیں، تو میں نے اپنے حساب سے اس کو ڈالا تھا۔ آپ بھی ڈالیں۔ مکرونی کا مسالہ ہر جگہ سے مل جاتا ہے، جہاں پہ مکرونی آپ لیں گے، خریدیں گے، ان کے پاس آلریڈی ہوتا ہے، اگر نہیں ہوا کسی اور شاپ سے مل جاتا ہے، لیکن مل جاتا ہے آسانی سے۔ تو اس کے اندر میں نے چلی سوس ڈالا، پھر میں نے اس کے اندر سویا سوس ڈالا، 1-2 چمچ اس کے اندر میں نے سرکے کے ایڈ کیے، اگر لیمن نہیں ہے تو سرکہ ایڈ کر لیں، تو بہت اچھا یمی سا اس کا ٹیسٹ ہو جاتا ہے۔ تو سویا سوس میری ختم ہونے والی ہے، انشاءاللہ جلدی لے کے آؤں گی۔ جب سبزیاں اچھی طرح سے گل جائیں اس کے بعد پھر آپ نے اس کے اندر تھوڑا سا پانی، میں نے مکرونی کا ڈالا تھا، آپ نے سادہ پانی نہیں ڈالنا، مکرونی کا ڈالیں گے تو بہت اچھا اس کے اندر ٹیسٹ آئے۔ پھر میں اس کو ڈھانپ کے رکھ دیا تھا تھوڑی دیر کے لیے۔ تو یہ اچھی طرح سے جب سبزی گل جائے گی اس کے بعد پھر آپ نے اس کو جو ہے نا اتار کے دیکھنا ہے بھئی کہ یہ کتنی اچھی بن گئی ہے۔ تو میں نے جب اتارا تو یہ بہت 5-10 منٹ میں نے اس کو دم دیا، اس کے بعد میں نے نکالا اور یہ بالکل فرائی ہو چکی تھی، سبزیوں کا کلر تھوڑا وہ چینج ہو چکا تھا۔ تو اس کے اندر بھائی میں نے یہ پھر پانی کے ساتھ ہی یہ ڈال دی تھی مکرونی، اور جب میں نے اس کو لایا تو بالکل کھلی کھلی یہ بن گئی تھی، کیونکہ یہ بالکل گلی نہیں تھی، بڑی اچھی سی بن گئی تھی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کی ہر نعمت کا شکر ادا کرنا چاہیے، بہت عطا کیا ہوا ہے رب نے اور اس کا بہت بہت شکریہ۔ تو اس کے بعد آپ نے اس کو ڈھانپ کے رکھ دیں نا، تو یہ اور بھی اس کا ٹیسٹ اس کے اندر چلا جائے گا مکرونی کے، اور بہت یمی ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں بن کر تیار ہوئی ہے۔ اس کے بعد آپ نے جی اس کے اندر کیچپ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، مایونیز بھی ڈال سکتے ہیں، فی الحال مایونیز اسکپ کر دیں، کیچپ ڈالیں اس کا زیادہ اچھا ٹیسٹ آتا ہے۔ اب میں ابو کو ڈال کے دے رہی تھی، تو بڑا اچھا، بہت خوبصورت ماشاءاللہ سے یہ بن کے تیار ہوئی تھی، اس کا ٹیسٹ بھی بڑا اچھا تھا۔ تو الحمدللہ سے میرے اللہ کی نعمتوں کا اور قدرتوں کا بہت زیادہ شکریہ۔ اور یہاں پہ میں جی مکرونی ابو کو ڈال کے دے رہی ہوں، بڑی اچھی یہ دیکھیں یمی سی یہ تیار ہوئی تھی۔ تو اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب بالکل نہ کیا کریں، یہ کسی کی ہیلپ ہوتی ہے، میں پہلے بھی آپ سے کہہ چکی ہوں۔ تو یہ بہت بری بات ہے کہ آپ کسی کو سبسکرائب کر کے ان کرتے ہیں تو بہت دکھ ہوتا ہے۔ فی الحال مجھے تو کسی نے نہیں کیا، لیکن میں نے کسی 1-2 سے سنا ہے، تو اس وجہ سے
تو یہاں پہ بسم اللہ الرحمن پڑھ کے ہم نے جی دھنیا شنیا ڈالا ہے، اس میں مرچ ہری کاٹ کے ڈالی ہے، تو بہت خوبصورت تھے۔ اور یہاں پہ میں جی کمرے میں اس کو لے آئی تھی، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا تھی، بارش ہوئی تھی، پنکھے کی ہوا بہت ٹھنڈی تھی، اور میں اور میری سسٹر یہاں پہ بیٹھ کے ہم دونوں انجوائے کر رہی تھی اپنے اللہ کی نعمتیں۔ اور ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، جو بھی اس نے عطا کیا ہے ہمیں اس کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ اور بڑی ساری دعائیں آپ سب کے لیے ہیں، اور پردیس میں جتنے میرے بہن بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، آمین الہی آمین۔ ٹی وی بھی ساتھ ہم دیکھ رہے تھے اور ساتھ ہم جی یہاں پہ انجوائے بھی کر رہے تھے۔ اس کے بعد بریانی ہسبینڈ لے کے آئے، تو میں نے پھر یہاں پہ تھوڑی سی بریانی بھی ٹیسٹ کی، اور بس اتنی سی میں نے لی تاکہ اتنا ہی کھا سکتے ہیں بندہ، اتنا، کیونکہ میں نے مکرونی پیٹ بھر کے کھا لی تھی۔ اس کے بعد میرا چائے پی، اور آج کے لیے اتنا ہی ولاگ تھا۔ نیکسٹ رول میں گئے، اللہ حافظ۔